وَهُوَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ، اور وہی ہے جو زندہ رکھتا ہے اور وہی ہے جو مارتا ہے، وَلَهُ اخْتِلَافُ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ، اور اسی کا کام ہے دن رات کا بدلنا، اَفَلَا تَعْقِلُونَ، تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے، بَلْ قَالُوا مِثْلَ مَا قَالَ الْأَوَّلُونَ، لیکن انہوں نے بھی وہی کہا جو ان سے پہلوں نے کہا تھا۔